मेरा नाम अरमिश है। मेरी उम्र 22 साल की थी जब मेरी शादी मेरे मनपसंद शख्स अरहम से हुई थी। ये पहली नजर का प्यार था, लेकिन मेरे अब्बू को अरहम इतना खास पसंद न था। इसकी वजह ये थी कि मेरी बड़ी बहन का शौहर काफी समझदार और कमाने वाला था, जबकि अरहम इस वक्त कोई भी काम नहीं करता था। मेरे अब्बू को रिश्ता मंजूर करने में काफी वक्त लगा था। ये वक्त मेरे और अरहम हम दोनों के लिए बहुत कठिन था, क्योंकि वो हर रोज मुझसे ये वादा करता था कि मैं इसका हक किसी को नहीं दूंगी। मैं इसे समझाने की कोशिश करती थी जब वो कहता था कि तुम्हारी खूबसूरती मेरी कमजोरी है, जिसके आगे मैं बेबस हो जाता हूँ। मैं इसे हौसला देती थी कि मैं इसकी हूँ। वो उम्र में मुझसे 2 साल छोटा था, इस वजह से वो मुझे बच्चा लगता था, और मैं इसके साथ खड़ी होती थी तो इसे बड़ी लगती थी, जिसकी असल वजह मेरी जिसामत और खूबसूरती थी, जो मेरे हुस्न को चार चांद लगा देती थी। और अरहम की मोहब्बत से इसमें इजाफा हो जाता था। शादी से पहले हमें आपस में मिलने का वक्त नहीं मिलता था, लेकिन मैं फिर भी छुप कर इससे मिल लेती थी, क्योंकि ये दूरी मुझसे भी बर्दाश्त नहीं होती थी। अरहम और मेरी बहन का बेटा हम उम्र थे। मेरी बहन मुझसे काफी बड़ी थी। इनका बेटा काफी चालाक था और इसे हर तरह के काम का पता था। वो अरहम को भी सिखाता था। अरहम भी इसकी तारीफ करता था, लेकिन मुझे अपने भांजे से चिढ़ थी, क्योंकि वो हर वक्त मुझ पर नजर रखता था। और एक दफा मैं कॉलेज में थी जब मुझे अरहम ने मोबाइल में मैसेज किया कि वो होटल के रूम में बुकिंग करवा चुका है, इसलिए अब मुझे कॉलेज से निकलकर इसके साथ होटल पहुंचना है। मैं परेशान थी कि ये सब करना बहुत मुश्किल है, लेकिन अरहम ने नाराजगी इख्तियार कर ली थी, जिसकी वजह से मुझे एक कदम उठाना पड़ा। मेरे भांजे ने मुझे लेने के लिए आना था। वो मेरी छुट्टी के 1 घंटे पहले ही बाहर गेट पर खड़ा हो जाता था। मैं इस दिन बुर्का पहनकर निकली थी ताकि किसी की नजर में ना आ जाऊं, पर मेरे भांजे ने मुझे अरहम के साथ बाइक पर बैठते हुए पहचान लिया था। मैंने ये बात अरहम को बताई तो वो कहने लगा कि तुम्हारा भांजा बच्चा है, इसे हैंडल कर लेना। इसके बाद से मेरे भांजे ने मुझे धमकियां देना शुरू कर दी और कहने लगा कि वो मेरी शादी अरहम से नहीं करवाने देगा और शादी से पहले ही हमारे रिश्ते का सबको बता देगा। मैं इसकी बातें सुनकर डर चुकी थी। इससे मेरा बिल्कुल डर नहीं होता था और ना ही वो मेरी इज्जत करता था। मैंने इसे बहुत समझाया था कि कभी मैंने इसकी जिंदगी में टांग नहीं अड़ाई, और वैसे भी मैं इसकी खाला हूँ, तो तमीज से बात किया करे। पर वो और भी बदतमीजी करते हुए कहने लगा कि यही तो नाइंसाफी है कि कुदरत ने आप जैसी हसीना को मेरी खाला बना दिया। यही चीज तो मुझे करीब आने से रोक देती है, नहीं तो आज अरहम की जगह मैं आपके साथ होता। खाला जी, मैं इसकी बेबाक बातों से शर्म से चूर हो गई थी। जब वो मेरे लाल चेहरे को बगौर देखे कहने लगा, मैं इसकी आंखों में देखने से कतरा रही थी। इसने मेरा चेहरा ऊंचा किया और मेरी आंखों में झांकने लगा था, इससे पहले कि वो कोई गुस्ताखी करता। जब मैं खुद इससे दूर हो गई थी और इसे बावर कराया कि खबरदार, मैं इसकी खाला हूँ, वो मुझसे अलग हो, और वापस चला गया। फिर वापसी पर इसने मुझे जो अजीब सी घूरी दी, मैं समझ गई थी कि वो चुप नहीं बैठेगा। मैंने अरहम को बताने का प्लान बनाया, पर अरहम ने मेरे भांजे की नीयत को जानकर मेरे भांजे का कत्ल कर डालना था, और इस तरह मैं अरहम से दूर हो सकती थी। मैंने अपना मुंह मौके की मुनासबत से बंद ही रखा था। मेरी मेहंदी की शाम मुझे मेरा भांजा दिखाई नहीं दे रहा था। मुझे वहम होने लगा कि कहीं वो मेरा पोल ना खोल दे। जब मैं इस रूम की जानिब बढ़ने लगी जिधर वो रुका था, वो अपने नाना अबू यानी कि मेरे अब्बू के साथ मौजूद था। मेरा दिल भारी हो गया था। मैंने अपने भांजे को आवाज दी कि तुम्हारी खाला जाने वाली है, कुछ पल ही इसके साथ बिता लो। वो भी समझ गया था कि मेरा इशारा किस चीज की तरफ है। मैं अपने रूम में आ गई थी और इसका इंतजार करने लगी थी। जब रात को मेहंदी के बाद वो मेरे रूम में आया और मेरे सरापे को देखने लगा था, मुझे देखकर इसने एक लाइन मारी थी, मैंने तो अरहम से खुश नसीब हूँ क्योंकि मुझे इससे पहले मिली हो। इससे पहले वो मेरे पास आता, जब मैंने इससे शर्त रखी कि आज के बाद वो अपना मुंह सिर्फ अपनी प्यारी खाला की तारीफ के लिए खोलेगा। इसने मुझसे वादा किया था। मैंने इसको ये भी कहा कि आज के बाद मुझे इस गंदी नीयत से देखने की हिम्मत भी मत करना। और मेरी बात सुनकर शैतानी मुस्कुराहट उछालने लगा और मुझ पर झुक गया। इसके अंदर की आग का मैंने अपनी मेहंदी की रात अंदाजा लगा लिया था। मुझे खुद पर गुस्सा आ रहा था कि अपने ही भांजे से
یہ سب کروا رہی تھی، پر میں مجبور تھی۔ وہ مجھ سے کافی دیر کام کرتا رہا اور کم عمری کی وجہ سے تھک گیا تھا۔ میں سوتے ہوئے دیکھا تو اس کی شکل پر بلا کا مجھے پیار آیا تھا۔ کاش وہ اندر سے بھی اتنا ہی معصوم ہوتا۔ میں نے اسے کچھ ہی دیر کے بعد اٹھا دیا تھا کیونکہ اسے اپنے روم میں جانا چاہیے تھا۔ اس نے دوبارہ کرنے کی ضد کی اور کہنے لگا یہ کام الوداعی کام ہوگا کیونکہ اس کے بعد آپ ہمیشہ کے لیے ارحم ہو جائیں گی۔ میں نے بھی اس کی بات سمجھ لی اور اسے دوبارہ اپنی رسائی دے دی، لیکن اسے احتیاط برتنے کی ہدایت بھی کی تھی۔ دن ایسے ہی گزرتے گئے اور میری اور ارحم کی شادی ہو گئی۔ شادی کے بعد میرا بھانجا مجھ سے کافی دور ہو گیا تھا اور اب شہر چلا گیا تھا، جبکہ اپنے شوہر کی جاب کی دعا کرنے لگی تھی میں، تاکہ میں بھی شہر میں سیٹ ہو جاؤں۔ میرا بھانجا ارحم کو جلاتا تھا کہ وہ ہم سے پہلے شہر چلا گیا ہے۔ آخر قدرت نے ہماری بھی سن لی اور میرے شوہر کا تبادلہ شہر ہو گیا۔ میں نے سکھ کا سانس لیا اور ہم شہر شفٹ ہو گئے۔ ابھی کچھ عرصہ ہی گزرا تھا جب میرے شوہر کی قسمت اور بھی مہربان ہو گئی اور وہ باہر کے ملک چلا گیا تھا۔ میں پیچھے سے اکیلی رہنے لگی تھی۔ میری بہن نے مجھ سے کہا کہ وہ میرے بھانجے کو بلا لے۔ میں اس کی بات ٹال نہیں سکتی تھی جب میں نے اپنے بھانجے کو خود اپنے پاس آنے کی دعوت دی تھی۔ مجھے لگتا تھا کہ میرا بھانجا اب بدل گیا ہے کیونکہ وہ میرے گھر ہوتے ہوئے مجھے دیکھتا بھی نہ تھا اور کچھ ہی وقت گھر گزارتا تھا اور رات کو واپس آتا تھا۔ میں بور ہو جاتی تھی۔ ایک دفعہ میری آنکھ کھلی تو میرا بھانجا اپنے روم میں کچھ کر رہا تھا۔ اس کے روم کی لائٹ آن تھی۔ یہی سوچ کر میں نے اس کے روم میں چھاپا مارا تو اندر سے ایک لڑکی بھی نمودار ہوئی۔ میں معاملہ سمجھ گئی تھی کہ اندر کیا چل رہا تھا اور ویسے ہی واپس آ گئی۔ وہ لڑکی بھی کچھ دیر کے بعد باہر چلی گئی تو میں نے اپنے بھانجے سے اس سب کا مطلب پوچھا اور اس سے بھی کہا کہ اگر پسند ہے تو اس کے گھر رشتہ بھیج دو۔ میرا بھانجا میرا مذاق اڑانے لگا اور کہنے لگا کہ مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا کیونکہ میں نے کبھی اس کے ساتھ یہ سب کیا تھا۔ میں نے غصے میں اسے تھپڑ مار دیا اور اسے یہ بھی کہا کہ مجھے صرف اپنے شوہر سے سکون ملتا ہے اور وہ مہندی والی رات میرے سکون کی نہیں بلکہ تمہارے نفس کی تسکین کی تھی۔ اسے میری سچائی بھری باتوں سے آگ لگ گئی تھی۔ وہ بھی گھر سے باہر نکل گیا تھا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ اس کے دماغ میں کیا چل رہا تھا۔ کچھ دن کے بعد اس نے آ کر مجھ سے معافی مانگی اور کہنے لگا کہ اب وہ میرے ساتھ کچھ بھی نہیں کرے گا۔ میں نے اس پر یقین نہ کیا لیکن وہ زبردستی میرا خیال رکھنے لگا تھا۔ رات کو وہ مجھے دودھ دیتا تھا اور صبح اٹھتے ہی وہ مجھے فریش جوس دیتا تھا۔ میں بھی اس کا رنگ بدلتے دیکھ کر حیران تھی اور اب اپنے دل میں اس کے لیے جگہ بننے لگی تھی میری۔ کچھ دن کے بعد مجھے محسوس ہوا جیسے اس دودھ کی وجہ سے مجھے سکون ملتا ہے۔ مجھے اس دودھ کی عادت ہونے لگی تھی اور جب میں وہ دودھ پیتی تو اگلی صبح ہی اٹھتی تھی۔ رات کو میری آنکھ بالکل بھی نہیں کھلتی تھی۔ مجھے حیرانگی ہوتی تھی۔ ایک دفعہ میں نے دودھ پیا اور سونے لگی جب مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے میں آسمانوں پر اڑ رہی ہوں۔ یہ سکون مجھے تب ملتا تھا جب میرا شوہر واپس آتا تھا۔ میں نے بہت کوشش کی کہ کسی طریقے سے اس سے اپنی آنکھیں کھول سکوں پر میری آنکھیں نہیں کھلتی تھی، لیکن اس سکون کی میں عادی ہونے لگی تھی۔ اب یہ روز کا معمول تھا۔ میرا بھانجا جو دودھ دیتا میں وہ فوراً پی لیتی تھی۔ اگلے دن مجھے عجیب سی تھکاوٹ ہوئی تھی پر میں اندازہ نہ لگا سکی تھی کہ وہ دودھ خالص نہیں ہے بلکہ اس میں نشہ آور دوائی ہوتی تھی جس سے میں نشے میں ہوتی تھی اور میرا بھانجا اس حالت میں میرا فائدہ اٹھاتا تھا۔ یہ عمل وہ 1 مہینے تک کرتا رہا تھا اور رات کو میرے ساتھ سب کچھ کرتا رہا تھا۔ اگلی صبح مجھے کچھ بھی یاد نہ ہوتا تھا۔ میں ان سب سے انجان تھی جب ایک دن اچانک ہی کھانے کی میز پر میرا دل خراب ہوا۔ میرے بھانجے نے مجھے پانی پلایا اور میری طرف مسکرا کر دیکھنے لگا۔ میں کچھ دیر بعد بہتر محسوس کرنے لگی جب اچانک سے میرے پیٹ میں درد کی ایک لہر دوڑی اور میں چیخ مارنے لگی۔ میرے بھانجے نے مجھے سہارا دیا اور میرا درد کم کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ اس نے مجھے ڈاکٹر سے چیک کروانے کا مشورہ دیا۔ میں نے اس کی بات مان لی پر ڈاکٹر نے مجھے 1 ہفتے بعد کا نمبر دیا۔ اس دن ہی میرے بھانجے کی امریکہ کی فلائٹ تھی۔ مجھے اس 1 ہفتے میں ایسے ہی درد رہتا تھا پر وہ دودھ کا گلاس اب مجھے نہیں ملتا تھا۔
ایک دفعہ میں نے اپنے بھانجے سے پوچھا کہ اب تم دودھ کیوں نہیں دیتے، تو کہنے لگا اب کام ہو تو گیا ہے۔ میں نہ سمجھی۔ ایک ہفتے بعد ڈاکٹر نے چیک کیا تو مجھے معلوم ہوا کہ میں حاملہ ہوں۔ میں شاکڈ، کیونکہ یہ بچہ ارحم کا تو تھا نہیں۔ مجھے اپنے بھانجے کی بات پر اس کی حرکت یاد آئی، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ اس نے تھپڑ کا بدلہ لے لیا تھا اور اب وہ امریکہ روانہ ہو چکا تھا۔ اس نے امریکہ میں ہی شادی کر کے اپنا گھر بسا لیا تھا اور ادھر میں اپنا بڑھا ہوا پیٹ سب سے چھپاتی پھر رہی تھی۔